پولیس ہمارا جو آج کا احتجاج تھا وہ گزشتہ روز کے اس واقعے کے خلاف تھا، جو کہ پولیس نے سینٹرل پریس کلب پہ حملہ کیا تھا، یہاں صحافیوں پر لاٹھی چارج بھی کیا گیا رات کے وقت، اور آنسو گیس کی یہاں شیلنگ بھی کی گئی جس سے ہمارے ساتھی زخمی بھی ہوئے۔ پہلی دفعہ ایور ان ہسٹری آف اے جے کے ہوا ہے کہ پولیس نے انٹرپٹ کیا پریس کلب کے اندر تک آئی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سیدھا سیدھا آزادی صحافت میں حملہ ہے، اور پریس کلب کے اندر اگر پولیس ان مظاہرین کے لیے آئی تو اس کا مینڈیٹ تھا ہی نہیں کہ وہ اندر آ کے بات کرتی، تو اس وجہ سے یہ ایک سازش ہے سیاست کے خلاف۔ میں سمجھتا ہوں یہ جو نیٹ افسران جو یہاں پہ آزاد کشمیر کے اندر ہیں یہ حکومت کے بالکل کنٹرول میں نہیں، اور کل کا سارا ایونٹ یہی لوگ کنٹرول کر رہے تھے، تو یہ جو بیانیہ انڈیا کا میں سمجھتا ہوں اس کو انہوں نے تقویت دی ہے، اور یہ حکومت پاکستان ریاست پاکستان کے خلاف ایک سازش ہے، اور ہماری ڈیمانڈ بھی یہی ہے کہ ان کے خلاف جوڈیشل انکوائری کی جائے اور انہیں سزا جزا سے گزارا جائے۔ جب تک یہ نہیں ہوتا ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا احتجاج جو ہے وہ جاری رہے گا۔